صحیح بخاری میں روایت ہے، ایک دن حضور تشریف فرماتے، ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھی، فرمایا عائشہ جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو مجھے پتا ہوتا ہے. تو حیرت سے پوچھا آپ کو کیسے پتا چلتا ہے، یعنی میں تو بتاتی نہیں. تو فرمایا کہ جب تم مجھ سے راضی ہو، اور باتوں باتوں میں عربوں کی عادت ہے نا قسم کر کے بات کرتے ہیں، کوئی بھی اہم بات ہو واللہ باللہ تاللہ قسم اٹھا کرتے ہیں. تو کہا جب باتوں میں قسم کی نوبت آ جائے اور تمہاری میرے سے کوئی ناراضگی نہ ہو، تو پھر بات کرتے ہوئے تم کہتی ہو لا ورب محمد، مجھے محمد کے رب کی قسم. پھر تم کہتی ہو لا ورب محمد، مجھے محمد کے رب کی قسم. اور جب تمہارے اندر کوئی ناراضگی چل رہی ہو تو پھر بات قسم کی آئے تو تم کہتی ہو لا ورب ابراہیم، مجھے ابراہیم کے رب کی قسم. تو کہا یہ اس بات کا سائن ہے کہ کوئی ناراضگی چل رہی ہے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسکرا پڑی اور عرض کی یا رسول اللہ ما احجر الا اسمک، نام چھوڑتی ہوں دل میں آپ ہی ہوتے ہیں.